السلام علیکم، میرے یوٹیوب چینل کے ایک نئی ویڈیو میں آپ سب کو خوش آمدید۔ اس ویڈیو پر آپ نے کلک کیا تو آپ کو پتہ ہی ہوگا اس ویڈیو میں کس بارے میں بات کرنے والا ہوں۔ تو کل ڈرامہ سیریل بختاور ہم ٹی وی پر نشر کیا گیا، جس کا پہلا ایپیسوڈ ویورز کو کافی پسند آیا۔ پہلا ایپیسوڈ دیکھنے کے بعد ویورز نے ہم ٹی وی کو بھی کافی سراہا، یمنا زیدی کو اس نئے کریکٹر میں بھی کافی پسند کیا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کو عہد کا کریکٹر پلے کرنے والے ایکٹر بھی کافی پسند آئے۔ تو اس ویڈیو میں آپ سے یہی شیئر کروں گا کہ ان کا اصل نام کیا ہے، یہ کرتے کیا ہیں اور ان کی عمر کیا ہے۔ تو ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا، اور اگر آپ کو ویڈیو کہیں سے پسند ہے اس کو لائک ضرور کیجیے گا۔ تو عہد کا کردار پلے کرنے والے ان ایکٹر کا اصل نام علی وسیع کاظمی ہے، اور یہ ایک مشہور پاکستانی ماڈل ہے۔ سوشل میڈیا پر ان کو شہرت ان کے لکس کی وجہ سے ملی، جو کہ کافی منفرد اور اٹریکٹیو ہے۔ اگر بات کریں علی کاظمی کی ایج کی، تو ان کی ایج 26 سال ہے۔ انہوں نے کافی برانڈس کے لیے شوٹ کیے۔ ان کا ریسنٹ شوٹ جو کہ ماڈل سیر ہاشمی کے ساتھ تھا، وہ سوشل میڈیا پر کافی وائرل ہوا اور تمام سوشل میڈیا یوزرز نے اسے کافی پسند کیا۔ اس ماڈلنگ کپل کو سوشل میڈیا پر کافی پسند کیا گیا۔ ان کی تصاویر اور ویڈیوز آپ اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ علی کاظمی میرپور آزاد کشمیر میں پیدا ہوئے، اور پاک کشمیر انسٹیٹیوٹ آف کمپیوٹر سائنس سے گریجویشن مکمل کی۔ حال علی کاظمی نیشنل کالج آف آرٹس لاہور میں اسٹڈی کرتے ہیں، اور لاہور میں ہی اپنی فیملی کے ساتھ رہتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل بختاور میں علی کاظمی کی ایکٹنگ آپ کو کیسی لگی، اس بارے میں اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند ہے اس کو لائک ضرور کیجیے گا۔ مزید ایسی ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ نوٹیفیکیشن بیل کو پریس کر دیں، تاکہ آگے جب میں اس طرح کی ویڈیو اپلوڈ کروں تو اس کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔